अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, आप देख रहे हैं प्रोग्राम हकीकत क्या है। मैं हूं सोनिया सत्ती। नाजरीन, आर्मी चीफ की तैनाती का मामला एक बार फिर खबरों में है। गुज़िश्ता रोज हमने देखा कि इमरान खान साहब ने एक निजी टीवी को इंटरव्यू देते हुए ये कहा कि नए आर्मी चीफ की तैनाती नई हुकूमत तक मौखर कर दी जाए। आज इमरान खान साहब ने गुज़िश्ता रोज बल्कि साफियों से गैर रस्मी गुफ्तगू करते हुए ये बयान दिया कि मैंने आर्मी चीफ की मुद्दत मुलाजमत के हवाले से तो कोई बात ही नहीं की। अब जाहिर है इस हवाले से गवर्नमेंट का भी अपना एक स्टांस है। ख्वाजा आसिफ साहब ने बात की और उनकी जानिब से ये कहा गया कि इमरान खान साहब अपनी मर्जी का आर्मी चीफ लाना चाहते हैं, उनकी ये ख्वाहिश हम किसी सूरत पूरी नहीं करेंगे। साथ साथ इमरान खान साहब की जानिब से फिर एक बार कहा गया कि अगर फ्री एंड फेयर इलेक्शन की बात करते हैं तो फिर हम इस गवर्नमेंट से बात करने के लिए तैयार हैं। हालांकि इससे पहले वो कह चुके हैं कि मैं किसी सूरत इस गवर्नमेंट से बात नहीं करूंगा। उन्होंने ये तक कहा कि मैं टीटीपी से बात कर लूंगा, मैं दहशतगर्दों से बात कर लूंगा, लेकिन मौजूदा गवर्नमेंट से किसी सूरत बात नहीं करूंगा। तो वो क्या अपने स्टांस से थोड़ा सा पीछे हटे हैं। साथ साथ अमेरिका के हवाले से भी ताल्लुकात की खबरें गर्दिश कर रही हैं। साबिक अमरीकी सिफारतकार के साथ जो गुफ्तगू है, जो मुलाकात है, इसके हवाले से भी निजी टीवी को इंटरव्यू देते हुए इमरान खान साहब ने इस मुलाकात का एतराफ़ किया है। एक तरफ अमरीकी साजिश का बयानिया एब्सोल्युटली नॉट से लेकर अमरीका की जानिब से ये जो एक साजिश का पूरा नैरेटिव बिल्ड किया गया, और अब क्या इस बयानिए से भी खान साहब पीछे आ रहे हैं, ये और इससे जुड़े बहुत सारे मामलात हैं। बात करने के लिए सीनियर एनालिस्ट अजीम चौधरी साहब हमें ज्वाइन कर चुके हैं। पीपल्स पार्टी के सीनियर रहनुमा साबिर बलोच साहब भी हमें ज्वाइन करेंगे। सबसे पहले अजीम चौधरी साहब, मैं आपकी तरफ आऊंगी। थैंक यू सो मच सर आपके वक्त का। अजीम चौधरी साहब, आर्मी चीफ की मुद्दत मुलाजमत को लेकर इतनी ज्यादा कंट्रोवर्सी, इमरान खान साहब एक बयान देते हैं, फिर हमने देखा जो फैसलाबाद जलसे में उन्होंने बयान दिया, फिर ISPR का रद्द अमल आया, अब दोबारा से इसे कंट्रोवर्शियल बनाने की कोशिश की जा रही है। कैसे देखते हैं आप, और आज फिर उन्हें यूटर्न लेना पड़ा अपने बयान से? बहुत शुक्रिया आपका। खान साहब शायद ये चाहते हैं कि उनके पास अपोजिशन में रहते हुए भी ये इख्तियारात मौजूद हो कि वो आइन की किसी भी दफा को जब चाहे मंसूख कर दें, उसकी तनसीख कर दें, उसको कालअदम करार दे दें, उसको सस्पेंड कर दें। ये इख्तियार पहले भी एक प्राइम मिनिस्टर ने ख्वाहिश की थी, वो हुकूमत से हाथ धो बैठे थे। पाकिस्तान का आइन एक मुकद्दस किताब है, इस पे तमाम तौर तरीके लिख दिए गए हुए हैं। ये ऑलमोस्ट ही एक मुत्तफ़िका आइन है, और 18वीं तरमीम के बाद तो बिल्कुल ही इसमें कोई गुंजाइश ऐसी बाकी नहीं कि ये कहा जा सके कि ये मुत्तफ़िका आइन नहीं। आइन की दफा 243 के तहत अफवाज पाकिस्तान का एक पूरा चैप्टर मौजूद है, जिसपे तैनाती का भी जिक्र है और जिसपे सदर की तरफ से तैनाती का जिक्र है कि सदर ये तैनाती करते हैं, लेकिन सदर पाबंद है वफाकी हुकूमत, काबीना, वजीर आजम की हदायत के मुताबिक, उनके मशवरे के मुताबिक कि वो इस तैनाती को अमल में लाए। होगी तो तैनाती वजीर आजम के हाथों, लेकिन बज़ाहिर यूं महसूस होगा कि ये तैनाती सदर ने की है, चूँकि तमाम इख्तियारात सदर के नाम से इस्तेमाल किए जाते हैं। वो रियासत के सरबराह है, लेकिन वजीर आजम पाकिस्तान की हुकूमत के सरबराह है। ठीक है। हुकूमत के बारे में भी एक पूरे का पूरा चैप्टर कॉन्स्टिट्यूशन में मौजूद है, और तमाम सरकारी मुलाजमतों के हवाले से भी एक चैप्टर कॉन्स्टिट्यूशन में मौजूद है। कॉन्स्टिट्यूशन से इनहराफ नहीं किया जा सकता। खान साहब की मर्जी के मुताबिक पहले वो एक मुहिब्बे वतन आर्मी चीफ को ढूंढ रहे थे, फिर उन्होंने कल कहा कि एक ऐसा आर्मी चीफ होना चाहिए जिसको नवाज शरीफ और जरदारी न लगा सके। ये दोनों लोग पाकिस्तान के प्राइम मिनिस्टर नहीं है। शहबाज शरीफ पाकिस्तान के प्राइम मिनिस्टर हैं, और आइन के मुताबिक ये उनका और उनकी हुकूमत और काबीना का इख्तियार है कि वो किसको आर्मी चीफ लगाते हैं, लेकिन उसके लिए भी एक तरीका कार वजारत दिफा के पास मौजूद होता है, जिसको इख्तियार किया जाता है। ठीक है। समरी आती है जिसमें आउटगोइंग आर्मी चीफ अपनी राय भी देते हैं, उस पर डेलिब्रेशंस होती हैं, उन लोगों को देखा जाता है, उनका रिकॉर्ड देखा जाता है। वैसे तो कोई शख्स बगैर बहुत जबरदस्त रिकॉर्ड के लेफ्टिनेंट जनरल बन ही नहीं सकता। बिल्कुल जाए कि इमरान खान साहब मुहिब्बे वतन
आर्मी चीफ की तलाश में अब गलियों में मारे बिल्कुल बिल्कुल उनको कोई ऐसा शख्स ना मिल सके जो उनकी नजर में मुहिब वतन हो, तो फिर पाकिस्तान की आर्मी को क्या आर्मी चीफ के बगैर रख लिया जाए? बिल्कुल, आपकी बात दुरुस्त है। मुहिब वतन कहना चाहते हैं, ठीक है। बात हम समझ सर मुहिब वतन शायद उनको शायद सर कहना चाह रहे हैं जो उनके लिए काम करें, या जिस तरीके से हमेशा बात होती रही है और अभी खुलकर इजहार भी करते हैं इमरान खान साहब खुद कि जब हमें कोई भी किसी किस्म की लेजिस्लेशन करानी थी तो हमें इदारों की जरूरत पड़ती थी, इदारों की मुदाखलत की जरूरत पड़ती थी। फिर ये भी कहा जाता है कि शायद ये कोई पहले वजीर आजम थे जिन्हें इदारों की इतनी ज्यादा सपोर्ट हासिल थी, तो अब वो न्यूट्रल हो गए। तो शायद खान साहब चाह रहे हैं कि अब बार बार उन्हें सियासत में मुदाखलत की भी दावत दे। अब सर अच्छा मैं क्वेश्चन की तरफ आती हूँ। इमरान खान साहब ये कह रहे हैं कि नवाज शरीफ और आसिफ जरदारी की तरजीह मेरिट नहीं है, पैसे बचाना है। फिर वो कह रहे हैं कि फ्री एंड फेयर इलेक्शन कॉल कर लिए जाएं और इलेक्शन के बाद जो भी जीते, जो भी गवर्नमेंट बनाए, चाहे आप गवर्नमेंट बनाए, वो तैनात कर दे आर्मी चीफ को। तो सर इसके पीछे क्या लॉजिक नजर आ रही है? इमरान खान साहब को कहीं ना कहीं यकीन है कि वो इतने पॉपुलर हैं कि अगर इलेक्शन कॉल कर दिए जाते हैं आज नहीं 5-6 महीने बाद, या इवन 1 साल के बाद भी, तो वो जीत जाएंगे, इसलिए वो कह रहे हैं कि डिले किया जाए आर्मी चीफ की तैनाती को। इमरान खान साहब को इस बात का यकीन है कि पंजाब में हुकूमत फिर बदलने जा रही है और ये हुकूमत आईनी तरीके से बदलेगी। उन्होंने कल के इंटरव्यू में जो ये बात कही कि सिंध और बलूचिस्तान को छोड़ के बाकी जगह पर इलेक्शन करवा लिया जाए, उन्होंने ये भी कहा कि हमारे पास ये ऑप्शन मौजूद है कि हम सूबाई असेंबलियों से इस्तीफे दे दें, लेकिन सूबाई असेंबलियों से वफाक का और कौमी असेंबली का इंतखाब किया जा सकता है। एक दबाव तो डाला जा सकता है लेकिन इंतखाब नहीं हो सकता। तावक्त है कि कौमी असेंबली के अरकान के इस्तीफे मंजूर नहीं होंगे, उन जगहों पर इंतखाब नहीं हो सकता जिन जगहों के कौमी असेंबली के अरकान के मुस्ताफी होने का इलेक्शन कमीशन और स्पीकर कौमी असेंबली नोटिफिकेशन जारी करेगा। खान साहब बाय पार्ट्स इलेक्शन चाहते हैं। उनका ख्याल है कि वो डूबा रहे, 12 करने का इम्कान नहीं है। सिंध को तो वो नजरअंदाज कर चुके हैं। बलूचिस्तान उनकी नजर में 12-14 एमएनए की क्या वक़्त है, वो अपने लोगों को लेकर केपीके और पंजाब में जाना चाहते हैं। और मुझे यूं महसूस होता है कि परवेज इलाही साहब की हुकूमत बदलने के बाद खान साहब ये जो थोड़ी बहुत इलेक्शंस की बात करते हैं ये करनी भी वो छोड़ देंगे, उन्हें याद ही नहीं होगा। ठीक है, आपका पॉइंट आ गया सर। लेकिन ये पंजाब हुकूमत की तब्दीली की एक बार फिर से बड़ी बाज़गश्त है। आज मुस्लिम नून के रहनुमाओं की मैं प्रेस कॉन्फ्रेंस सुन रही थी, वो कह रहे थे कि अगले कुछ दिनों तक हुकूमत हमारी होगी। ब्यूरोक्रेसी को वो भी पैगाम दे रहे थे कि इनकी बात बिल्कुल भी ना सुने। लेकिन सर 12 करोड़ से ज्यादा आबादी का ये सूबा है, सबसे बड़ा सूबा है। इससे पहले भी हमने देखा सियासी अदम इस्तेकाम का शिकार रहा। तो अजीम चौधरी साहब क्या यही होता रहेगा? एक आएगा हुकूमत बनाएगा, दूसरा गिराएगा, इसमें सफर तो अवाम करेगी, फिर सियासी अदम इस्तेकाम तो मजीद बढ़ेगा इससे? ये तो मुझे नहीं पता सियासी अदम इस्तेकाम बढ़ेगा कि नहीं बढ़ेगा, लेकिन जो खान साहब का मौक़िफ़ है वो ये है कि अगर इंतखाब हो जाएगा तो सियासी इस्तेकाम आ जाएगा। अगर पंजाब में भी इस तरह की हुकूमत बदल जाए तो फिर वहां पर भी सियासी इस्तेहकाम आ जाना चाहिए। अगर मैं उस बात को तस्लीम कर लूं, होगा कैसे? बज़ाहिर यूं महसूस होता है कि वो जो कामिल अली आगा साहब उनके एक सेनेटर हैं, मुख्तलिफ जगहों पर मुख्तलिफ औकात में मुख्तलिफ हमदर्दियां और दिलचस्पियां रखते रहे हैं। उन्होंने चौधरी शुजात हुसैन साहब की सदारती को चैलेंज करके उनको पार्टी से ही निकाल दिया। एक सूबाई ओहदेदार ने, ये बड़ा अजीब गंगा उल्टी बह रही थी, हमने भी देखी कैसे बह रही है। उस पर कोर्ट ने फैसला किया कि चौधरी शुजात ही पार्टी के प्रेसिडेंट हैं। ये अब इख्तियार चौधरी शुजात के पास है कि वो पंजाब के अरकान को बुलाकर पार्लिमानी लीडर के तब्दील करने का फैसला कर लें। और अगर पार्लिमानी पार्टी का लीडर तब्दील हो जाए तो फिर सुप्रीम कोर्ट की इंटरप्रिटेशन और फैसले की रोशनी में और जो कुछ हमजा के साथ हुआ उसकी रोशनी में जो चौधरी परवेज इलाही साहब कुछ भी नहीं कर सकेंगे, वो शिकस्त खा जाएंगे। और वहाँ ठीक है, आपको पंजाब हुकूमत खतरे में लग रही है सर? वो
اور نون مل کر نئی حکومت بنائیں گے. ٹھیک ہے, مختصر بریک کے لیے کہا جا رہا ہے, بریک لیتے ہیں ناظرین, بریک کے بعد واپس آئیں گے. عظیم چودھری صاحب سے گفتگو کا سلسلہ جاری رہے گا. اسٹے ود اس. ویلکم بیک ناظرین. عظیم چودھری صاحب بھی ہمارے ساتھ موجود ہی ہیں. اس کے ساتھ ساتھ پیپلز پارٹی کے سینئر رہنما اخوندزادہ چٹان صاحب ہمیں جوائن کر چکے ہیں. تھینک یو سو مچ فار جوائننگ اس سر. اخوندزادہ چٹان صاحب, کیسے دیکھتے ہیں یہ آرمی چیف کی تقرری کے معاملے کو بہت زیادہ کنٹروورشل بنایا جا رہا ہے. عمران خان صاحب نے پہلے بھی بیان دیا جس پر ISPR کا بھی رد عمل آیا آج, لیکن انہوں نے یو ٹرن لیا ہے. ان جو کل کا بیان تھا اسے انہوں نے کہا میں مدت کی بات نہیں کی. دوسرا سر وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ آپ فری اینڈ فیئر الیکشن کروا لیں, اگر جیت کر آپ لوگ بھی آتے ہیں تو پھر آپ آرمی چیف کی تعیناتی کا فیصلہ آپ کر لینا, لیکن الیکشن ہونے کے بعد الیکشن تک یہ تعیناتی مؤخر کر دی جائے. سر اس تجویز پر غور کریں گے آپ؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. دیکھیے جی, ملک جو ہے ایک آئین کے تحت چلتا ہے اور اس آئین میں ہر چیز کا تعین ہے کہ آرمی چیف کو کیسے تعین کیا جائے گا اور اس کا تعین کون کرے گا. سپریم کورٹ کا جو جج ہے وہ کس طرح کا تعینات اس کی ہوں گی, الیکشن کمیشن کا کس طریقے سے, نیب کا چیئرمین کس طرح سے, تو ہر چیز آئین کے مطابق ہوگا. اور یہ نہ میرے خواہش پہ ہو سکتا ہے نہ آپ کے خواہش پہ ہو سکتا ہے. یہ سب کچھ جو ہوگا وہ آئین کے مطابق ہوگا. ان سے کوئی بھی بالا تر نہیں ہے, نہ میں نہ آپ نہ کوئی اور. تو خواہش تو ہر بندے کا کوئی بھی ہو سکتا ہے. تو عمران خان صاحب کا بھی یہ خواہش ہے کہ یہ کام میں کروں, کیونکہ اس کو ہر چیز اپنی مرضی کا چاہیے. ان کو چیف جسٹس اپنا مرضی کا چاہیے, ان کو الیکشن کمیشن اپنا مرضی کا چاہیے, ان کو صحافی اپنی مرضی کا چاہیے. اور پھر ان کا جو میرٹ ہے اگر اس کو آپ دیکھ لیں تو انسان حیران رہ جاتا ہے. یعنی سب سے بڑا صوبہ جو ہے وہ پنجاب ہے. پنجاب میں انہوں نے جو چیف منسٹر لگایا تھا تو آپ لوگوں نے دیکھا تھا, جس کو نام دیا تھا کہ یہ تو وسیم اکرم پلس کو میں نے پنجاب پہ لگا دیا, اور ان کی جو کارکردگی تھی وہ کسی سے وہ آج بھی قائم ہے کہ وہ فیصلہ میرا ٹھیک تھا. پختونخوا کے انہوں نے جو لگایا ہے تو آگے ان کے حالات دیکھ لے, اور تو ان کا میرٹ کا یہی حال ہوتا ہے. اور وہ آج بات کرتے ہیں, کبھی ٹرن دیتے ہیں, تو پتہ نہیں کہ اس کا ایجنڈا کیا ہے. ٹھیک ہے. اچھا اخوندزادہ چٹان صاحب, میرا سوال یہ کہ سر ایک تقریباً سال کا عرصہ رہ گیا یا شاید اس سے بھی کم, اب بار بار خان صاحب نے آج تو خیر گزشتہ ستمبر میں فائنل کال دینے کا بھی انہوں نے اعلان کر دیا ہے کہ اب ہم فائنل کال دیں گے, اور ظاہر ہے وہ ملک بند کرنے کی بھی دھمکی اس سے پہلے دے چکے ہیں, بات کر چکے ہیں. آلریڈی معاملات بہت مشکل ہیں معاشی حوالے سے, اور جب تک سیاسی استحکام نہیں آئے گا معاشی استحکام نہیں آئے گا. ڈالر آپ دیکھیں یار گزرتے دن کے ساتھ بڑھ رہا ہے, معاشی مشکلات بہت زیادہ ہیں. تو سر اب وہ کہہ رہے ہیں کہ فری اینڈ فیئر الیکشن پر میں بات کرنے کے لیے تیار ہوں, تو پھر بات کر کے کوئی ڈیٹ ڈیسائیڈ کر لیں تاکہ یہ ایک پولرائزیشن جو ایک ماحول بنی ہوئی ہے اس سے تھوڑا نجات ملے ملک کو, عوام بھی کوئی سکھ کا سانس لے, ورنہ وہ آگے اسلام آباد کی سڑکوں میں چند ہزار لوگ بھی لے کر تو مشکل ہو جائے گا سر مینج کرنا. دیکھیے جی, سب سے پہلی بات تو یہ ہے کہ الیکشن ہوگا جب وہ اتحادی جماعتیں چاہیں گے کہ ہم الیکشن کرنا چاہتے ہیں, اور یا ان کے مطابق ان کا جو آئینی مدت ہے وہ پورا کر کے پھر اس کے بعد الیکشن ہوگا. جہاں تک عمران خان صاحب کا تعلق ہے تو عمران خان صاحب کو تو ہم نے جب احتجاج شروع کیا, پھر ہم جب کراچی سے ہمارا چیئرمین بلاول صاحب نکلا, ہم نے بار بار عمران خان صاحب کو کہا کہ آپ اگر اسمبلی توڑنا چاہتے ہیں تو توڑ دے, آپ الیکشن اناؤنس کریں. ہم اسلام آباد پہنچ گئی تو پھر یہ اختیار آپ کے پاس نہیں ہوگا, پھر یہ اختیار ہمارے پاس ہوگا کہ ہم کب الیکشن کرنا چاہتے ہیں. تو اگر وہ جلدی الیکشن کرنا چاہتے ہیں وہ اسمبلی میں آئے, وہ کوشش کرے. جس طریقے سے ہم نے ان کو آئینی اور جمہوری طریقے سے اقتدار سے نکال دیا, اس طریقے سے وہ بھی عدم اعتماد لائے, اقتدار میں آ جائے. پھر ان کا یہ حق ہوگا کہ وہ جلدی الیکشن کرنا چاہتے ہیں یا اپنے ٹائم پہ الیکشن کرنا چاہتے ہیں. ٹھیک ہے. الیکشن کوئی
کوئی مسئلہ نہیں ہے، سیاسی لوگ ہر وقت الیکشن کے لیے تیار رہتے ہیں، لیکن مسئلہ یہ ہے کہ عمران خان صاحب نے اس ملک کی معیشت کا جو حالات کر دیا ہے، میں نہیں سمجھتا ہوں کہ یہ ملک اس پوزیشن میں ہے کہ کوئی نگران حکومت اس کو 3 مہینے یا 2 مہینے تک چلا سکتے ہیں۔ ہمیں آخر کیا پڑی تھی کہ ہم اقتدار میں آ گئی؟ کیا ہمیں نہیں پتا تھا؟ ہم سیاسی لوگ نہیں ہیں، ہمیں یہ اندازہ نہیں تھا کہ ہم آئیں گے تو ہم سخت فیصلے کریں گے، اور جو ہمارے سخت فیصلے ہوں گے اس پہ ہم پہ عوامی اس کی پولیٹیکل کاسٹ آپ پے کر بھی رہے ہیں اور آگے کرنی پڑے گی۔ پوائنٹ آ گیا سر، پوائنٹ ٹیکن۔ لیکن ہم اس لیے آئے تھے کہ خدا نخواستہ ملک بینک کرپٹ ہونے والا تھا، اور اگر بینک کرپٹ ہو جاتا تو پھر کیا ہوتا؟ بالکل ٹھیک ہو گیا سر۔ ڈاکٹر اسرار صاحب نے جو فارمولہ جو خدشات کا اظہار کیا تھا، ٹھیک ہے، جو حکیم سعید صاحب نے، صحیح ہے، جب بینک کرپٹ ہوگا تو پھر معاملات ہاتھ سے نکل جائیں گے۔ میں واپس آؤں گی عظیم چودھری صاحب۔ اب خان صاحب یہ کہہ رہے ہیں کہ سب پولیٹیکل جو عدم استحکام ہے اس وقت، اس کا واحد حل ارلی الیکشن ہے۔ بالفرض ارلی الیکشن کال ہو جاتے ہیں تو آپ کو لگتا ہے سیاسی استحکام آئے گا؟ آپ کو بھی لگتا ہے یہی واحد حل ہے؟ خان صاحب یوں سمجھتے ہیں جیسے چٹکی بجائیں گے تو انتخاب ہو جائے گا۔ انتخاب کا ایک پروسیس ہوتا ہے، اور اس پروسیس کے لیے طریقہ کار پاکستان کے آئین میں لکھا گیا ہوا ہے۔ پہلے تو حکومت کے ساتھ معاملات ان کو طے کرنے پڑیں گے۔ وہ جس الیکشن کمشنر کو گالی نکال رہے ہیں، پہلے اس سے جا کے معافی مانگیں، اور اگر وہاں سے بری ہو کر یا معافی لے کر آ جائیں تو پھر اگلی بات کی جائے گی۔ اور وہ کہتے ہیں کہ الیکشن کمیشن کی موجودگی میں میں انتخاب کو مانتا ہی نہیں ہوں، تو پھر انتخاب کیسے ہوگا؟ پہلے تو ان کو ماننا پڑے گا۔ چلیں، میں نے فرض کر لیا کہ انہوں نے مان لیا ہے، پھر حکومت کے ساتھ ان کو مذاکرات کرنے پڑیں گے اور کچھ طریقہ کار طے کرنا پڑے گا انتخابات کے حوالے سے۔ ایک کیئر ٹیکر گورنمنٹ آئے گی، ایک اس کے وزیر ہوں گے، الیکشنز کی ڈیٹ ہوگی، الیکشن کے بعد کے معاملات ہوں گے، انٹرنیشنل معاہدات جو ہیں ان کی پاسداری کا معاملہ میں آپس میں طے کرنا پڑے گا۔ اور اس میں پھر سٹیک ہولڈرز جو ہیں وہ پاکستان کے اس وقت وہ 4 کروڑ لوگ جو پانی میں ڈوبے ہوئے ہیں، ان کی موجودگی میں انتخاب نہیں ہو سکتا۔ گویا پاکستان کی 20% آبادی اور تقریباً 65-60%، 70% علاقہ ڈوبا ہوا ہے۔ انتخاب کیسے ہو سکتا ہے؟ اور انتخاب کرانے کے لیے ماحول کو سازگار کرنا بہت ضروری ہوتا ہے۔ یہ درست ہے کہ سیاسی استحکام ہوگا تو پاکستان میں معاشی استحکام آئے گا، لیکن معاشی استحکام کو تو خان صاحب تہ و بالا کر کے گئے ہیں، وہ اس کو تباہ و برباد کر کے گئے ہیں۔ وہ جو معاہدات انٹرنیشنلی انہوں نے کیے تھے وہ ان کو توڑ کر، لیکن عظیم چودھری صاحب اس حکومت سے بھی تو معاملات سنبھل نہیں رہے نا۔ کہہ رہے تھے مفتاح اسماعیل صاحب بار بار تسلیاں دے رہے تھے کہ ایک بار IMF پیسے دے دے، یہ قسط ہمیں مل جائے تو معاملات بہتر ہو جائیں گے، دوست ممالک پیسے دینے شروع ہو جائیں گے۔ لیکن آپ دیکھیں معاملات کسی طرح سے بہتر ہونے کا نام نہیں لے رہے۔ ڈالر ہر گزرتے دن کے ساتھ بڑھتا جا رہا ہے، روپے کی ویلیو کدھر ہے؟ پھر نہ مہنگائی ہوش ربا اضافہ ہو رہا ہے، 40-45 سالوں کا ریکارڈ ٹوٹ چکا ہے۔ تو ان لوگوں سے بھی تو معاملات سیٹل نہیں ہو رہے نا کہیں نہ کہیں۔ یہ مجھے بتائیے کہ اس وقت معاملات معاشی طور پر سیٹل کرنے کی ضرورت ہے یا مرتے لوگوں کو بچانا بہت ضروری ہے؟ ان کے ڈوبتے گھروں کو بچانا، ان کے ٹوٹے ہوئے گھروں کو بچانا، ان کے بچوں کو بچانا۔ 70,000 خواتین ہیں جو ماں بننے کی راہ پر موجود ہیں اس وقت۔ ان ماؤں کا کیا بنے گا؟ اس بیماری کا کیا کیا جائے گا؟ اس ہیضے کا کیا ہوگا؟ اس ٹائیفائڈ کا کیا ہوگا؟ اس ملیریا کا کیا ہوگا؟ تو حکومت کی ترجیحات میں اس وقت انتخاب کرانا ہو نہیں سکتا۔ ان کا یہ مطمئن نظر تو ہو سکتا ہے کہ وہ پاکستان کے عوام کو زندہ رہنے کا حق دیں، ان کو خوراک دیں، ان کو دوائی دیں، ان کا گھر بنا کے دیں، اور پھر اس کے بعد جب صورتحال بہتر ہو تو پھر دنیا سے کہا جائے کہ آپ نے جو ہماری مدد کا وعدہ کیا تھا اس کو پورا کر دیجئے۔
ٹھیک ہے، آپ کا پوائنٹ آ گیا۔ اچھا اخونزادہ چٹان صاحب، یہ سر معاملات اب ایسا لگ رہا ہے کہ معاشی حوالے سے تو صورتحال میں ابھی تک کوئی بہتری ہمیں نظر نہیں آ رہی، جس طرح سے ابھی عظیم چودھری صاحب بھی بات کر رہے ہیں معاشی استحکام جڑا ہے سیاسی استحکام سے، لیکن عمران خان صاحب بالفرض کال دے دیتے ہیں تو پھر اسٹریٹجی کیا ہوگی سر؟ وہی 25 تاریخ کو جو انہوں نے لانگ مارچ کا اعلان کیا تھا روکنے کی، جس طرح سے کوشش کی تھی، وہی سیناریو ایک بار پھر دوبارہ دیکھنے کو ملے گا؟ وہی شیلنگ اور وہی کنٹینر اور وہی رکاوٹیں، یا اب اس بار صورتحال مختلف ہوگی؟ آنے دیں 2-4 دن 10 دن بیٹھ کے چلے جائیں گے، اسٹریٹجی کوئی ہے؟ انہوں نے تو کال دے دی ہے۔ دیکھیے جی، ایک بار پہلے بھی دیا تھا اور ایک بار پہلے بھی انہوں نے چڑھائی کی تھی اسلام آباد پہ، لیکن میں آپ کو یقین سے دلاتا ہوں کہ عمران خان صاحب کے پاس وہ لوگ نہیں ہیں جو لڑ سکتے ہیں۔ آپ نے دیکھ لیا نا، جس کو پکڑتے ہیں وہ رونا شروع کر دیتے ہیں، وہ ڈرامے کرنا شروع کر دیتے ہیں، وہ روتے روتے حوالاتوں میں جاتے ہیں، وہ روتے روتے عدالتوں میں جاتے ہیں۔ تو ان کے پاس وہ تپڑ والے لوگ نہیں ہیں، وہ لڑنے والے لوگ ان کے پاس نہیں ہیں۔ لیکن عمران خان صاحب کو ایک ایجنڈا ہے، اور ان کا ایجنڈا یہ ہے کہ پاکستان کی معیشت کو تباہ کر دے۔ یہ کام انہوں نے اپنی حکومت میں بھی کیا، جس طرح کہ عظیم چودھری صاحب نے کہا کہ آپ IMF کے ساتھ وعدے کرتے ہیں، پھر ان سے پیچھے موڑ جاتے ہیں۔ آپ امریکہ جو پاکستان کی سب سے زیادہ ایکسپورٹ کی منڈی ہے، اس کے ساتھ آپ خواہ کی لڑائیاں ڈالتے ہیں۔ نہ انہوں نے آپ سے کوئی مطالبہ کیا ہے، نہ آپ سے آڈے مانگے ہیں، آپ خواہ کے اٹھ کھڑے ہو جاتے ہیں صرف سیاسی پوائنٹس کہ بس میں جانے والا ہوں تو میں ایک نیریٹو بناؤں، اور اپنے نیریٹو کے چکر میں پاکستان کا اتنا، اور اب اس بیانیے سے بھی پیچھے ہٹ رہے ہیں، وہ کہہ رہے ہیں امریکہ کے ساتھ تعلقات بہتر ہونے چاہیے، آپ لڑائیاں ڈالتے ہیں۔ تو اس کا جو ایجنڈا ہے وہ یہ ہے کہ پاکستان کو بالکل ٹھیک ہے، آپ کا پوائنٹ آ گیا سر، لیکن وقت ختم ہو گیا معذرت کے ساتھ۔ اخونزادہ چٹان صاحب جی صرف 2 لفظ جی پلیز۔ اور ابھی آ چکے ہیں تو سیلابوں میں یہ بیانات ان کے دیکھ شاندانہ جو ان کا MNA ہے، انہوں نے BBC انٹرنیشنل میڈیا پہ کہہ دیا کہ ان لوگوں کو پیسے نہیں دیے، حقداروں کو نہیں پہنچتے ہیں۔ بالکل دیے، مطلب عوام نہیں ہے، ان کا مطلب اپنا ایک ایجنڈا ہے، اور وہ ایجنڈا ہے پاکستان کی معیشت کو تباہ۔ بالکل آپ کی بات درست ہے کہ ایسے حساس معاملے پر پولیٹیکل جو پوائنٹ سکورنگ ہے وہ نہیں ہونی چاہیے۔ بہت بہت شکریہ سینئر تجزیہ کار عظیم چودھری صاحب، آپ کے وقت کا، اور اس کے ساتھ ساتھ پیپلز پارٹی کے رہنما اخونزادہ چٹان صاحب بھی ہمارے ساتھ موجود تھے۔ آپ دونوں کا بہت شکریہ۔ ناظرین، یہ تھا ہمارا آج کا پروگرام، فیڈ بیک ضرور دیجیے گا، اگلے پروگرام تک اجازت دیجیے، خدا حافظ۔